اب کے یہ آئی سی سی میٹنگ کے بعد مجھے اس بات پہ یقین ہو رہا ہے کہ جواب ان کی طرف سے ضرور آ جائے گا آٹھ دس دن میں, بائی دی اینڈ آف دا منتھ جواب آ جائے گا. جواب یا تو ہاں ہوگا یا نہ ہوگا. آبویسلی پاکستان انڈیا سیریز کے متعلق اب کے مجھے لگا, میں ملا انوراگ ٹھاکر سے, میں ملا سینواسن سے, اور ان سے ملنے کے بعد مجھے یہ لگا کہ ان کو بھی احساس ہے کہ اب تو دو ہی مہینے رہ گئے ہیں اس سیریز میں اور پاکستان کو ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا ہے ہندوستان کے نہ بورڈ نے نہ حکومت نے. تو اس وجہ سے اب یہ اوور ڈیو ہو گیا ہے, یہ احساس ان کو مجھے لگا کہ اب ہو گیا ہے کہ اس کا جواب آنا چاہیے.